خوبصورت ہے مگر یہ تو کچھ اور ہی ہے یہ تو واقعی میں لگتا ہے کہ اوپر والے کی جگہ ہے اور یہاں پر سے جانے کا من ہی نہیں کرتا بہت ہی اسموتھلی ساری شوٹنگ گئی ہے اگر کہیں پر ویدر خراب ہو گیا ہوگا تھا کسی لوکیشن میں تو ترنت انہوں نے کسی اور لوکیشن میں بندوبست کر دیا تاکہ وقت برباد نہ ہو اور ہم ہمارے اسکیڈیول میں ہی شوٹنگ کمپلیٹ کر کر دیا